أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون اور جب اے نبی میرے بندے میرے بارے میں آپ سے سوال کریں تو آپ کہہ دیجئے کہ میں بہت ہی قریب ہوں ہر پکارنے والے کی پکار کو جب بھی وہ مجھے پکارے میں قبول کرتا ہوں پس لوگوں کو بھی چاہیے کہ وہ میری بات مان لیا کریں اور مجھ پر ایمان رکھیں یہی ان کے بھلائی کا باعث ہے سامعین اب اس آیت کی تفسیر سماعت کیجئے آداب دعا اور قبولیت کی شروط ایک اعرابی نے پوچھا تھا کہ یا رسول اللہ کیا ہمارے رب قریب ہیں اگر قریب ہیں تو ہم اللہ کے ساتھ سرگوشیاں کر لیں یا دور ہے اگر دور ہو تو ہم اونچی اونچی آوازوں سے اللہ کو پکاریں نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے اس پر یہ آیت اتری ایک روایت میں ہے کہ صحابہ رضی اللہ عنہم کے اس سوال پر کہ ہمارے رب کہاں ہیں یہ آیت اتری عطا رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جب آیت ادعونی استجب لکم نازل ہوئی یعنی مجھے میرے بندوں پکاروں میں تمہاری دعائیں قبول کرتا رہوں گا تو لوگوں نے پوچھا کہ دعا کس وقت کرنی چاہیے اس پر یہ آیت اتری ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک غزوے میں تھے ہر اونچائی پر چڑھتے وقت ہر وادی میں اترتے وقت بلند آوازوں سے تکبیر کہتے جاتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس آ کر فرمانے لگے لوگوں اپنی جانوں پر رحم کرو تم کسی کم سننے والے یا دور والے کو نہیں پکار رہے جسے تم پکارتے ہو وہ تو تم سے تمہاری سواریوں کی گردن سے بھی زیادہ قریب ہیں اے عبداللہ ابن قیس سنو جنت کا خزانہ لا حول ولا قوة الا باللہ کہنا ہے انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرا بندہ میرے ساتھ جیسا عقیدہ رکھتا ہے میں بھی اس کے ساتھ ویسا ہی برتاؤ کرتا ہوں جب وہ مجھ سے دعا مانگتا ہے میں اس کے قریب ہی ہوتا ہوں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرا بندہ جب مجھے یاد کرتا ہے اور اس کے ہونٹ میرے ذکر میں ہلتے ہیں تو میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں یہ اور پچھلی روایت دونوں مسند احمد کی ہیں اس مضمون کی آیت قرآن کریم میں بھی ہے فرمان باری ہے ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون یعنی جو تقوی اور احسان والے خلوص والے لوگ ہیں ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہوتے ہیں موسیٰ اور ہارون علیہ السلام سے اللہ نے فرمایا اننی معکما اسمع وارا کہ میں اے موسیٰ اور اے ہارون تم دونوں کے ساتھ ہوں سنتا ہوں اور دیکھ رہا ہوں اس آیت میں اور دیگر دوسری آیات میں اللہ تعالیٰ کے اپنے بندے کے ساتھ ہونے کا مطلب اللہ تعالیٰ کے علم کے اعتبار سے ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ ساتوں آسمانوں کے اوپر اپنے عرش پر مستوی ہیں اور یہ بندوں کے ساتھ ہونا یہ معیت علمی ہے نہ کہ معیت ذاتی کیونکہ اہل السنہ کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اللہ رب العالمین ہر جگہ اپنے علم کے اعتبار سے ہے اور ذات کے اعتبار سے تو وہ اپنے ساتوں آسمانوں کے اوپر اپنے عرش پر مستوی ہیں نیز اس سے مقصود یہ بھی ہے کہ باری تعالیٰ دعا کرنے والوں کی دعا کو بیکار نہیں کرتے نہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ اس دعا سے غافل رہے نہ سنے اس میں دعا کرنے کی دعوت دی ہے اور اس کے ضائع نہ ہونے کا وعدہ کیا ہے مسند احمد کی حدیث میں ہے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو بندہ اللہ تعالیٰ سے کوئی ایسی دعا کرتا ہے جس میں نہ گناہ ہو نہ رشتے ناطے ٹوٹتے ہوں تو اسے اللہ تعالیٰ تین باتوں میں سے ایک ضرور عطا فرماتے ہیں یا تو اس کی دعا اس وقت قبول فرما کر اس کی منہ مانگی مراد پوری کرتے ہیں یا اسے ذخیرہ کر کے رکھ چھوڑتے ہیں اور آخرت میں عطا فرماتے ہیں یا اس کی وجہ سے کوئی آنے والی بلا اور مصیبت کو ٹال دیتے ہیں لوگوں نے یہ سن کر کہا ہے اللہ کے رسول پھر تو ہم بکثرت دعا مانگا کریں گے آپ نے فرمایا پھر اللہ کے ہاں کون سی کمی ہے عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ کی حدیث جس کو امام احمد لائے ہیں فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے
کہ روئے زمین کا جو مسلمان اللہ عز و جل سے دعا مانگے اسے اللہ تعالیٰ قبول فرماتے ہیں، یا تو اسے اس کی منہ مانگی مراد ملتی ہے یا ویسی ہی برائی ٹل جاتی ہے جب تک کہ گناہ کی اور رشتہ داری کے کٹنے کی دعا نہ ہو۔ صحیح بخاری میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تک کوئی شخص دعا میں جلدی نہ کرے اس کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ جلدی کرنا یہ ہے کہ کہنے لگے میں نے تو ہر چند دعا مانگی لیکن اللہ قبول نہیں کرتے۔ بخاری کی روایت میں یہ بھی ہے کہ اسے ثواب میں جنت عطا فرماتے ہیں۔ صحیح مسلم میں یہ بھی ہے کہ قبول نہ ہونے کا خیال کر کے وہ نا امیدی کے ساتھ دعا مانگنا ترک کر دے، یہ جلدی کرنا ہے۔ ابو جعفر طبری رحمہ اللہ کی تفسیر میں یہ قول عائشہ رضی اللہ عنہ کا بیان کیا گیا ہے۔ دعا کی اس آیت کو روزوں کے احکام کی آیتوں کے درمیان لانے کی حکمت یہ ہے کہ روزے ختم ہونے کے بعد لوگوں کو دعا کی ترغیب ہو، بلکہ ہر روزہ افطار کے وقت وہ بکثرت دعائیں کیا کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ روزے دار افطار کے وقت جو دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے قبول فرماتے ہیں۔ سنن ابن ماجہ میں روایت ہے اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی یہ دعا منقول ہے، اللہم انی اسألک برحمتک التی وسعت کل شیء ان تغفر لی، یعنی اے اللہ میں آپ کی اس رحمت کے وسیلے سے آپ سے دعا مانگتا ہوں کہ جس رحمت نے تمام چیزوں کو گھیر رکھا ہے کہ آپ میرے گناہ معاف فرما دیں۔ اور مسند احمد کی حدیث میں ہے، نبی نے فرمایا تین قسم کے لوگوں کی دعا رد نہیں ہوتی، عادل یعنی انصاف کرنے والا بادشاہ، روزے دار شخص اور مظلوم۔ اسے قیامت والے دن اللہ تعالیٰ بلند کریں گے۔ مظلوم کی بد دعا کے لیے آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں، مجھے میری عزت کی قسم میں تیری مدد ضرور کروں گا اگرچہ دیر سے کروں۔